السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ لوگوں کا بھائی آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آج ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں سورہ قدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ پارہ آپ نے اوپن کر لیں، اماں کا پارہ ہمارا چل رہا ہے، اور سورہ قدر جو ہے وہ مکی ہے، ہجرت سے پہلے نازل ہوئی ہے، مکی ہے۔ اس میں جو ہیں آیتیں ہیں وہ ہیں پانچ آیتیں ہیں اس کے اندر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہ پڑھا جائے گا قدر، ٹھیک ہے، قد پھر آدھا را۔ کیوں پڑھا جائے گا قدر؟ کیونکہ قاف دال زبر قدر، رازر ری، قدری۔ جب ہم اس پر آیت کریں گے تو زیر پر آیت کرتے ہیں اس لفظ پر جو آخری ہے، اس پر جزم لگا کر، تو یہ پڑھا جائے گا قدر۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ٹھیک ہے۔ دوسری آیت دیکھیے، وما ادراک ما لیلۃ القدر، ٹھیک ہے۔ تیسری آیت، لیلۃ القدر، اور یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے پانچ نمبر کے اوپر لام الف ٹائپ کا سا، یہاں آپ چاہیں سانس توڑ دیں، آیت کر دیں، نہیں چاہیں تو نہ کریں آیت، کوئی دقت نہیں ہے۔ تو یہ پڑھ جائے گا لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ٹھیک ہے، پڑھا جائے گا۔ ملا کر ہم اس کو پڑھیں گے تو یہ ایسے پڑھا جائے گا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ شہر، اچھا دیکھیں، شین ہا زبر شاہ، را دو زیر، رن، شہرن۔ اب یہ شہرن اس لیے پڑھا جا رہا ہے کیونکہ دو زیر لگ رہے ہیں، دو زیر پر جب آیت کرتے ہیں تو آخری لفظ پر جزم لگا دیتے ہیں، تو یہ پڑھا جائے گا شہر۔ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، اس ٹائپ سے۔ دیکھیے سیکنڈ لاسٹ آیت، تنزل الملائکۃ والروح، یہاں بڑی ہے، والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر۔ امری نہیں پڑھیں گے، امر آدھا ہے، حمزہ میم زبر، امر راد و زرن، امرن آگے آئے تھے، امر۔ اور لاسٹ آئے تھے، سلام ہی حتی مطلع الفجر، اس ٹائپ سے۔ آپ یہاں سانس توڑنا چاہیں تو یہ کر دیں، سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ تو یہ ہماری سورہ قدر ہو گئی ہے۔ اب اس کو پورا پڑھتے ہیں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر صدق اللہ العظیم۔ یہ ہماری سورہ قدر جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ کسی کے میں نے کمنٹ دیکھے تھے جو یہ کہہ رہے تھے کہ مفتی صاحب سورہ قدر پڑھوا دیں، سورہ قدر پڑھوا دیں، سورہ قدر پڑھا دیں، تو آج ہو گئی سورہ قدر۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ اس کو اچھے سے یاد کر لیں گے، کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔